السلام عليكم دربار شريف حضرت خواجہ سید نظام الدین اولیاء محبوب الائی میں ابھی دعا کا ٹائم ہو رہا 5 منٹ رہ گئے دعا میں آپ لوگ زیارت کریں آستانہ محبوب الائی میں سلام پیش کریں دربار شریف میں ابھی 2-3 منٹ رہ گئے دعا کے اندر ابھی آپ لوگ زیارت کر رہے تھے حضرت خواجہ سید نظام الدین دربار شریف میں ابھی دعا کا ٹائم ہو رہا ہے آپ لوگ دعا میں شرکت کریے گا آستانہ محبوب الائی میں
روشنی آ گئی ہے چراغ ہے دربار شریف میں آ گیا ہے روشنی کا ٹائم ہو گیا روشنی آ گئی ہے اب دعا کا ٹائم ہو گیا آستانہ محبوب الہی میں آپ لوگ دعا میں شرکت کریے گا دربار شریف کے اندر روزانہ کی طرح جی روشنی آ گئی ہے دیکھ رہے ہیں یہ یا حضور غلام حاضر ہے اپنی غلامی میں رکھیے اور اپنی غلامی کا طوق ہمارے گلوں میں ڈالے رکھیے آپ کو واسطہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لاج رکھ لیجئے نواز دیجئے سائے میں رکھیے پناہ میں رکھیے خالی نہ بھیجئے جھولیاں بھر کر بھیجئے مرادوں کا حصول ہو توجہ کی ضرورت ہے عنایت کی ضرورت ہے کرم کی ضرورت ہے مہربانی خاص کی ضرورت ہے آپ کو لاج ہے آپ کو شرم ہے دلوں کا حال جاننے والے روشن ضمیر ہیں محبوب الہی ہیں یا حضور حاجت بندوں کی حاجت برائے صدقہ عطا فرما دیجئے یا غریب ناس کرم فرما دیجئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواجہ خواجگاہ معین الدین اشرف اولیاء روح زمین کار فرمائے سبا سیارہ برسریر سپر قطب الدین شاہ عالم پناہ ملک بقا بندہ خاص حق فرید الدین خسرو تاج بخش بادشاہ بے نظم جہاں نظام الدین حاضی گمراہان دشت زلال در طریق خدا نصیر الدین ساکن عدن مادن اسرار راہ مولا نمائے فقر الدین الہی تاب ود خرشید ماہی چراغے کشتیاں را روشنائی یا حضور ہم سب غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر دربار ہیں ہم سب کی حاضریاں زیارتیں دعائیں درخواستیں التجائیں عرضیاں قبول فرما لے اور خداوند کریم سے دعا فرما دی ہم سب کی بگڑیاں بن جائیں مرادیں پوری ہو جائیں جو جس مقصد کو لے کے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا یہاں سے خالی نہ جائے محروم نہ جائے جھولیاں بھر کر جائے یا حضور توجہ کی ضرورت ہے جو بیمار حال ہے ان کی بیماریوں میں شفا عطا ہو جائے یا حضور جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو جائیں اور جن کے روزگار ہیں ان میں برکتیں اور ترقی عطا ہو جائیں یا حضور جو بے اولاد ہیں ان کا اولاد عطا ہو جائے یا حضور جو قرض دار ہیں ان کے قرضے عطا ہو جائیں یا حضور جو مقدمات میں گرفتار ہے یا حق پر ان میں فتحیابی حاصل ہو جائے یا حضور جن بچوں کی شادیاں نہیں ان کی شادیاں ہو جائیں اور جن کی شادیاں ہو گئی ہیں وہ لوگ اپنے گھروں میں سکون کے ساتھ رہے جموں کشمیر امن ہو سارے ہندوستان میں امن ہو جائے یا حضور جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجیے کرم فرما دیجیے سب کا بھلا ہو سب کی خیر سبحان ربی کا رب عزت عما دربار شریف میں اب دعا میں شرکت کر رہے تھے اور یہ آستانہ خواجہ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ آستانہ وہاں جلا گیا